بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے یہ موٹر وے ہائی ویز کے لیے 2456 ایس ایم او کی منظوری دی گئی ہے تو اس میں میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا اس ویڈیو میں اور کیا کیا پوسٹ ہے اور اپلائی کرنے کا جو پروسیجر ہے اور کون سے پوسٹ ہے اور اس ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا ہے اینڈ تک دیکھنا ہے تو سب سے پہلے میرا چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح نئی اپڈیٹ آپ کو بلا تیری پہنچتے رہے وقت اپلائی کرتے رہے یہ موٹر وے ہائی ویز 2456 آسامیوں کی منظوری دے دی گئی ہے اور ایس پی 12 ڈی ایس پی 73 ایس ایم پی او کی 573 یونیفارم آسامی شامل بغیر یونیفارم 517 اہلکار بھرتی ہوں گے آئندہ بجٹ میں رقم معتص ہوگی اور اس ایڈورٹائزمنٹ کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا اس ایڈورٹائزمنٹ کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں اس میں گریڈ 12-17 ڈی ایس پی سی پی او کی 73 گریڈ 14 ایس ایم پی او کی 573 اور گریڈ 7 کی 1281 اسائنمنٹ کی منظوری دی گئی ہے بغیر یونیفارم کی 517 اسائنمنٹ میں گریڈ 17 کمپیوٹر پروگرامر ایک اسائنمنٹ گریڈ 16 آفس سپرڈنٹ کے ایک اسائنمنٹ گریڈ 16 اکاؤنٹنٹ کے 4 گریڈ اور 15 کے اسسٹنٹ کے 13 گریڈ اور 14 اسسٹینوٹائپسٹ 12 اور گریڈ 13 کے فوٹوگرافر کی 20 گریڈ 11 کی یو ڈی سی کی 25 گریڈ 9 کی ایل ڈی سی کی 25 گریڈ 7 پیرامیڈیکل سٹاف کی 24 اور گریڈ 5 آٹومیٹک کی 24 میں منظوری دی گئی ہے اور یہ فیمیل اور میل بسار پاکستان کے لیے ہے تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جب کی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے تو اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ